السلام علیکم ناظرین، پروگرام بون ہیلتھ کے ساتھ ڈاکٹر خواجہ ساجد اسلم حاضر ہیں۔ میں آرتھوپیڈک سرجن ہوں، ہپ و نی ریپلیسمنٹس، آرتھروسکوپیز، ٹیومرز وغیرہ کرتا ہوں۔ آج کا جو ہم پبلک اویئرنیس پروگرام کر رہے ہیں وہ کر رہے ہیں ٹوٹل ہپ ریپلیسمنٹ کے بارے میں۔ یہ ایک ایسا آپریشن ہے جو ایشین کنٹریز میں کمپیریٹیولی نیو ہے، نیا آپریشن کمپیریٹیولی، تو نئے ہونے کی وجہ سے لوگوں میں ایک تو شعور اس کے بارے میں، اویئرنیس، نالج بہت کم ہے، اسپیشلی میں بات کر رہا ہوں ایشین کنٹریز کی۔ تو کم نالج ہونے کی وجہ سے لوگوں میں اس کے بارے میں کوشچنز بہت ہیں، وریز بہت ہیں، اور انفارچونیٹلی بجائے اس کے کہ وہ وریز، وہ کوشچنز اس سرجن کے ساتھ ڈسکس کیے جائیں جو کہ یہ آپریشن کرتا ہے، میجورٹی آف پیشنٹس جو ہے وہ یہ کویشچن یا یہ مشورہ ان لوگوں کے ساتھ کرتے ہیں جو یا تو ڈاکٹر ہوتے نہیں ہیں، یا اگر ڈاکٹر ہوتے ہیں تو وہ یہ آپریشن نہیں کرتے ہیں۔ سمپل سی بات ہے، جو بندے نے کبھی یہ کام کیا ہی نہ ہو، کوئی بھی کام ہو، مثلاً کوئی مطلب ہے ایک فرنیچر بنانے والا ہے، کبھی کسی بندے نے کبھی فرنیچر بنایا ہی نہ ہو، وہ آپ کو کیا مشورہ دے سکتا ہے کہ یہ فرنیچر کیسے بنے گا؟ اسی طرح ایک جنرل سے یہ ہے کہ جس آرتھوپیڈک سرجن نے یا کسی ڈاکٹر نے پہلے کبھی یہ ریپلیسمنٹ کی ہی نہیں ہے، وہ آپ کو کیا مشورہ دے گا؟ اینی وے، ان شارٹ چلتے ہیں ٹوٹل ہپ ریپلیسمنٹ اپنے ٹاپک پہ۔ میں بریفلی آپ کو یہ بتا دوں کہ میں یہ آپریشن کیسے کرتا ہوں، باقی جو لوگوں کے کویشچنز ہیں اس بارے میں وہ مجھ سے کانٹیکٹ کر سکتے ہیں، ڈسپلے پہ میرا نمبر ہوگا۔ اس آپریشن میں بے ہوش نہیں کرتے ہیں، میں بے ہوش نہیں کرتا ہوں پیشنٹس کو، اس آپریشن میں وہی جو کولے کا ایریا ہے اس کو ہم سن کرتے ہیں، اسپائنل انستھیزیا میں۔ اسپائنل انستھیزیا میں پہلے دونوں ٹانگیں سن کرتے تھے، تو میں صرف ایک ٹانگ، ہمارے جو انستھیٹسٹ ہیں وہ ایک ہی ٹانگ سن کرتے ہیں۔ آپ سائڈ پہ لیٹتے ہیں، 10 سے 15 سینٹی میٹر کا کٹ ہوتا ہے آپ کی سائڈ آف ہپ پہ، ایک گھنٹے کا آپریشن ہوتا ہے، جو آپ کی جوائنٹ میں، ہپ کو لے کے جوائنٹ میں جو سپیس ختم ہو جاتی ہے، ہم یہ جو ہیڈ ہے اس کا یہاں سے کاٹ کے یہ ہیڈ ریپلیس کر دیتے ہیں میٹل کے ساتھ، اور یہ جو کپ ہے اس کو ہم گرائنڈ کر کے یہاں پلاسٹک ڈال دیتے ہیں۔ اب ڈسپلے پہ آپ ایکس رے دیکھ رہے ہوں گے آپریشن سے پہلے اور ٹوٹل ہپ ریپلیسمنٹ کا آپریشن کے بعد کے، تو اس کو ہم پلاسٹک کر دیتے ہیں، پھر بیچ میں سپیس ہوتی ہے تو ایزیلی یہ موو کرتا ہے۔ ایک سے ڈیڑھ گھنٹے کا آپریشن ہوتا ہے یہ، اور جس دن آپ کا آپریشن ہوتا ہے اسی دن آپریشن کے 6 گھنٹے کے بعد، میں اپنے مریضوں کو پورا وزن ڈال کے اسی ہپ پہ، اسی ٹانگ پہ پورا وزن ڈال کے چلا دیتا ہوں، اور تقریباً آپریشن سے 2 دن کے بعد اکثر لوگ گھر چلے جاتے ہیں چل کے۔ اس آپریشن کے فائدے کیا ہیں، کیوں کرا لیں آپریشن لوگ؟ اس آپریشن کا جو سب سے بڑا فائدہ ہے وہ ہے، پہلے دن، day 1 پہ، پہلے دن آپ کا آرتھرائٹک پین ختم ہو جائے گا، جو پین آپ کو ہپ میں ہوتا ہے پہلے دن ختم ہو جاتا ہے، کم نہیں ہوتا ہے، ختم ہو جاتا ہے۔ جو درد ہوتا ہے وہ آپریشن کا ہوتا ہے، جیسے اپینڈکس سیزرین کراتے ہیں 2 ہفتے بعد 3 ہفتے بعد ٹانکے نکلتے ہیں، تو گریجولی سلولی وہ پین بھی ختم ہو جاتا ہے۔ جب پین ختم ہو جاتا ہے پھر آپ چل سکتے ہیں، 2 کلومیٹر 3 کلومیٹر چل سکتے ہیں، آپ کو دوائیوں کی ضرورت نہیں ہوتی ہے، آپ لانگ ڈسٹینس واک کر سکتے ہیں۔ جب لانگ ڈسٹینس واک کر سکتے ہیں تو پھر آپ کا وزن کنٹرول میں رہتا ہے، آپ کو شوگر، بلڈ پریشر، کارڈک پرابلم، کولیسٹرول کے چانسز کم ہو جاتے ہیں۔ جو آرتھرائٹس کا، ہپ کا ہو یا نی کا ہو، اس کا مین پرابلم ہی پین ہے، مین پرابلم پین ہوتا ہے، آپ چل نہیں سکتے۔ جب مریض چل نہیں سکتا ہے تو پھر وہ بیٹھا رہتا ہے، کوشش کرتا ہے کہ کرسی پہ یا بستر پہ لیٹا رہے۔ جب وہ بیٹھا رہتا ہے، لیٹا رہتا ہے، تو پھر اس کا ویٹ بڑھنا شروع ہو جاتا ہے گریجولی، کیونکہ یہ آرتھرائٹس ایک دن کا نہیں ہے، ایک ویک کا نہیں ہے، ایک منتھ میں نہیں ہوتا، گریجولی سلولی اوور دا پیریڈ آف ایئرز میں یہ ہوتا ہے، سالوں میں، آہستہ آہستہ۔ تو آہستہ آہستہ جب ان کی موبلٹی کم ہوتی ہے، آہستہ آہستہ وہ سیڈنٹری لائف میں چلے جاتے ہیں، بیٹھنا زیادہ پسند کرتے ہیں، تو آہستہ آہستہ ویٹ گین ہوتا ہے، پھر آہستہ آہستہ شوگر، بلڈ پریشر، کارڈیک پرابلم، کولیسٹرول، ان سب کے چانسز بڑھتے جاتے ہیں۔ تو یہ ایک ونڈرفل آپریشن ہے، اس میں جو پرابلمس ہیں، کمپلیکیشن سیم ہیں جو کسی بھی اور آپریشن میں ہوتی ہیں، مثلا انفیکشن کے چانسز ہوتے ہیں، 1% چانس ہوتا ہے 1% زخم کے انفیکشن کا، ٹانگ میں خون کی گلٹیاں بن سکتی ہیں، اس کے لیے خون کو پتلا کرنے کی دوائی دیتے ہیں،
تو جنرلی کوئی یہ آپریشن کوئی دوسرے آپریشن سے مختلف نہیں ہے. اس میں جو سب سے بہترین چیز ہے وہ یہ ہے کہ آپ کا پہلے دن آپ کا ایک تو درد ختم ہو جاتا ہے, دوسرا پہلے دن آپ چلنا شروع کر دیتے ہیں. ایسا نہیں ہے کہ آپ تین ہفتے تین مہینے بستر پہ رہیں, لانا نہیں ہے, وزن نہیں ڈالنا, یہ نہیں کرنا, تو ایسی کہانی نہیں ہوتی. از اے ونڈرفل آپریشن. آخر میں پھر میں آپ سے یہی کہوں گا سننے والوں سے کہ اگر آپ کو یہ پرابلم ہے یا آپ کی کسی فیملی پرسن کو یہ پرابلم ہے تو بیسٹ تھنگ وڈ بی ٹو ڈسکس دس اس بندے کے ساتھ, اس آرتھوپیڈک سرجن کے ساتھ ڈسکس کریں جو یہ آپریشن کرتا ہے. بہت سارے آرتھوپیڈک سرجن بھی یہ آپریشن نہیں کرتے ہیں, تو اس لیے ان سے ڈسکس کریں اور ڈیٹیل میں ڈسکس کریں تاکہ آپ کو سوالوں کے جواب ملیں, اور اگر آپ کی تسلی ہو تو پھر آپ پروسیجر کرا سکتے ہیں. ڈسپلے پہ میرا نمبر ہے, کسی نے کانٹیکٹ کرنا ہے یا فردر اپائنٹمنٹ لینی ہے, یو آر ویلکم. تھینک یو.